بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرین، نواد شیر ہے ایچ پی ایس نیوز. تھرپارکر بیورو چیف آیا ساحل. تھرپارکر جو گوٹھ مورا تلی میں نایا پکھی مورن تے موت جا لامارا. تفصیل موجب تھر جے گوٹھ مورا تلی ٹھکر میں روزانو کیترائی مور پرسار بیماری وکے مرن لگا. گوٹھانن جو چوڑا ہے تا اسا مٹھی انتظامیہ کے روزانے اطلاع ڈیندا چوں تھا، لیکن اجا تائیں لاپرواہی جو مظاہرو کیا پی وجے. ایچ پی ایس نیوز کے رپورٹر کے تفصیل بدائیے. گوٹھانے بچا سنگھ ٹھیکر چو تو اسا کے مایوسی ہے تو تھر جی فطری سوہ مور پکھی جڑے نایاب نسل جو خاتمو تھی رہا ہے، پر جنگلی جیوت کھاتو اگور ننڈ ستل ہے. اسا وسوارن کا اپیل تھا کروں تو ان کھاتے کی جگہ ہی نایاب نسل بچا وجے. مزید خبروں کے لیے ڈسندہ رہو ایچ پی ایس نیوز.